अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसान। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे साथ बहुत ही पर्टिनेंट पैनल मौजूद है और आज हमने जिस चीज़ के ऊपर गुफ्तगू करनी है वो है पाकिस्तान का अंदरूनी जो इंफ्रास्ट्रक्चर कह रहे हैं, जो स्टेट का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कैसे जा रहा है, फिर जो इंटर प्रोविंशियल जो मामलात हैं वो कैसे जा रहे हैं, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान और केपीके में जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, उनकी क्या सूरत हाल है। पाकिस्तान की जो एक स्टेट का जो एक फंक्शनल एक हुआ करता है ताल्लुक मुख्तलिफ प्रोविंसेस के साथ, मुख्तलिफ एंटिटीज़ के साथ, वो कैसा जा रहा है, इसका ज़रा तजिया करेंगे। और हमारे साथ, चूँकि मैंने कहा कि पर्टिनेंट पैनल मौजूद है, वो इसलिए है, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सीमा खान साहिबा, जो कि शोबे तदरीस के साथ मुंसलिक हैं। फिर ये इन्होंने एक किताब भी लिखी हुई है, ऑथर भी हैं, और किताब जो है इनकी बलूचिस्तान के ऊपर ही है, और वह उसका नाम है बलूचिस्तान एंड द मिलांज ऑफ वायलेंस। मिलांज कहते हैं मिक्सचर को, कोई भी चीज़ जब आप मिक्स करते हैं तो उसका मतलब होता है मिलांज। तो ये जो वायलेंस की वहाँ पे सूरत हाल चल रही है, उसके ऊपर भी ज़रा बात करते हैं। क्या ये जो स्टेट स्ट्रक्चर है उस वो वीकन हो रहा है, ये तमाम चीज़ें जो है ज़रा बहस लाने की कोशिश करते हैं। और उनके साथ तशरीफ रखती हैं मुमताज़ शायरा, मुमताज़ अदीबा, मोहतरमा नौशी गिलानी साहिबा, उनसे भी ज़रा बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी, डॉक्टर सीमा एंड नौशी जी, बहुत शुक्रिया। तो डॉक्टर सीमा, आपसे मैं शुरू करता हूँ, क्योंकि जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है वो तो हम देख रहे हैं कि बहुत ही ज़ाहिर है कंसर्निंग है, और यूँ लगता है जैसे एक स्टेट फेलियर जो है वो हमें नज़र आ रहा है, एक इंस्टीट्यूशनल ब्रेकडाउन जो है वो हमें नज़र आना शुरू हो चुका हुआ है, क्योंकि उसकी मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं, मुख्तलिफ जहतें जो हैं वो चल रही हैं। इसमें जो पाकिस्तान का जो स्टेट फेलियर है, पर्टिकुलरली इन बलोचिस्तान एंड केपी के, उसमें मुझे वो याद आ रहा है चार्ल्स टिलीज़ की एक थ्योरी ऑफ स्टेट फॉर्मेशन जो है, और फिर साथ ही साथ एक वेबेरियन मॉडल जो है स्टेट लेजिटिमेसी का, दोनों मुझे नजर आ रहे हैं कि जैसे दोनों चीजें जो है उसमें मौजूद हैं। और खासतौर पर चार्ल्स टिलीज़ की जो क्वेश्चन कैपिटल एंड यूरोपियन स्टेट्स, उसकी जो बुक है, उसमें उसने कहा है ना कि जो स्ट्रॉन्ग स्टेट्स होती हैं दे इमर्ज थ्रू अ मोनोपोली ऑन वायलेंस एंड कैपिटल एक्यूमुलेशन। अब ये जो सूरत हाल है इसमें उसमें वेबर जो है वो क्या डिफाइन करता है स्टेट को, एज एन एंटिटी विद अ मोनोपोली ऑन लेजिटिमेट वायलेंस। अब क्या पाकिस्तान जो है वो इन क्राइटेरिया के ऊपर पूरा उतर रहा है? सबसे पहले जी थैंक यू सो मच एंड इट्स सच एन ऑनर टू शेयर अ प्लेटफॉर्म विद मैम नौशी गिलानी। आपने तो मेरी जो है ना उसे तो औकात से बढ़कर आपने मुझसे फिलोसॉफिकल क्वेश्चन पूछा। इट्स यू आर वेल रेड, सो आई मस्ट गिव यू दिस कमेंट। पाकिस्तान की जो स्टेट है ना, देखिए हम जो मैक्स वेबर की आपने बात की, हमारी जो स्टेट वेस्टफेलियन स्टेट सिस्टम के तहत हम ये जो पोस्ट वर्ल्ड वॉर 2 हम बने हैं, एंड पाकिस्तान इज वन ऑफ देम। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान जब बना, मैं अक्सर ये बात करती हूँ, मेरी ये थ्योरी है कि पाकिस्तान एक ऐसी जगह है, एक ऐसी टेरिटोरियल बाउंड्री है जिसका पहले से कोई एडमिनिस्ट्रेटिव बैकग्राउंड नहीं है। सो इंडिया डिड हैव, पाकिस्तान का नहीं था। पाकिस्तान तो एक ऐसी बस कार्व आउट कर दिया ना सब कॉन्टिनेंट ऑफ जो साउथ एशिया जो था उस वाला रीजन में से कार्व आउट करके उन्होंने एक टेरिटरी को स्टेट फॉर्मेशन कर दी। और इसमें हमारा जब मैंने बहुत ज़्यादा जब हम रिसर्च कर रहे थे तो हमारा जो हम अक्सर टैग भी करते हैं पाकिस्तान के कि पाकिस्तान इज़ अ वेरी वीक स्टेट, बट देयर आर सो मेनी रीजन, और उसको हम कॉलोनियल लेगेसी के साथ जब इंटरलेट करते हैं तो उसमें सबसे बड़ा इशू ये है कि पाकिस्तान जब बना उस पाकिस्तान का कोई इंस्टीट्यूशन नहीं था। द ओनली इंस्टीट्यूशन विच वी इनहेरिटेड वाज पाकिस्तान आर्मी। एक आर्मी मिलिट्री जो इंस्टीट्यूशन था, जो मिलिट्री की जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है वो था। उसके अलावा वी डिडंट हैव सुप्रीम कोर्ट, वी डिडंट हैव सिविल सर्विसेज एकेडमी, वी डिडंट हैव पोस्टल सर्विसेज, जो इनके बाकायदा ऑफिस हैं वो नहीं थे। तो ये सारी इंस्टीट्यूशनल फॉर्मेशन बाद में हुई है। और किसी भी जो आपने वेबेरियन बात की, जो भी आपकी स्टेट की जो लेजिटिमेसी है ना, वो आप स्टेट इटसेल्फ तो अपनी लेजिटिमेसी को नहीं इम्पोज करती, वो थ्रू इंस्टीट्यूशंस होती है। और वो इंस्टीट्यूशंस हमारे जो बदकिस्मती से बहुत ही ज़्यादा, एक तो पहले थे नहीं, और जो बने तो वो इतने ज़्यादा वीक हैं, उस पर बहुत ज़्यादा डोमिनेंस पाकिस्तान मिलिट्री की आ गई फॉर सर्टेन रीजंस। एक क्योंकि यही एक इंस्टीट्यूशन हमने इनहेरिट किया था, और वेस्ट ने भी फॉर सम स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, नॉट सम बट ऑल स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, जो ज़्यादा सपोर्ट दी वो पाकिस्तान मिलिट्री को दी। सो वी कैन सी दिस, ये जो इंक्लिनेशन है टुवर्ड्स पाकिस्तान आर्मी सिंस 1949, 47, 48 का तो हमारा जो फॉर्मेटिव पीरियड था। उसके बाद लियाकत अली खान से हमें सबको पता है कि क्या हुआ, कि हमेशा हमारा टिल्ट जो है वो वेस्ट की तरफ रहा, और वो वेस्ट का टिल्ट हमारी तरफ रहा बिकॉज ऑफ दिस रीजन कि उनको एक ऐसी मिलिट्री स्टेट चाहिए थी जो उस वक्त सोवियत यूनियन के साथ हमें एक बीच में बफर दे देती, और अब एक चाइना था। अब मसला ये है कि
पाकिस्तान 78 ईयर्स गुजरने के बावजूद अपने इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रॉन्ग नहीं कर सका फॉर सो मेनी रीजंस, और उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि हमारी जो आपने बात की पेरिफेरल एरिया जो केपी और बलूचिस्तान है, वहाँ पे हमारी इंस्टीट्यूशनल जो रीच है वो बिल्कुल नेग्लिजिबल है। स्टेट रिट जो है वो नहीं है वहाँ पर। आप देखें बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर आपने मिलिट्री और पैरामिलिट्री फोर्सेस तो रखी हुई हैं, लेकिन फोर्स हम कहते हैं कि ये हमारी स्टेट है या हमारा एरिया है, लेकिन वहाँ पे पाकिस्तानी कानून की अमलदारी, कच्चे का इलाके ही देख लें आप, इतनी दूर क्यों जा रहे हैं, मतलब पाकिस्तानी स्टेट की अमलदारी नहीं। तो वो स्टेट सोसाइटी जो है ना बहुत वीक कनेक्ट है। ए एरियाज और बी एरियाज कहते हैं जी एब्सोल्यूट। बलोचिस्तान में तो 3 एरिया ए बी सी डी हैं, और ए बी और सी हैं। मसला सिर्फ बलोचिस्तान का तो ये कि वहाँ पे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो सिविल लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज है वो सिर्फ एरिया ए में है, जो कि क्वेटा एंड क्वेटा पेरिफेरीज है। जो बाकी रेस्ट ऑफ द एरिया तो सारा मिलिट्री एंड पैरामिलिट्री फोर्सेज है। सो व्हिच इज लाइक वी विल डिस्कस इट फर्दर कि ये आपने इंस्टीट्यूशंस की बात की है ना, मुझे बल्कि इंस्टीट्यूशन से एक कोर्स वाल याद आ गया, और वो ये है कि ये जो किताब है ये आप देख लें, आपके पास भी होगी, और वाई नेशंस फेल, ठीक है ना जी। और ये तकरीबन मेरा ख्याल है कि सब लोगों के पास ही होनी चाहिए, क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें जो है हमारे साथ रिलेट करती हैं। अच्छा, इसमें जो आचिमागलो और रॉबिन्सन ने ये किताब जो लिखी है, उसमें बेसिकली वो क्या कहते हैं कि जो एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस हैं वो लीड करते हैं स्टेट फेलियर की तरफ, और जो एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशंस हैं वो हमारे यहाँ तो नज़र आ रही हैं। अच्छा, अब इसमें आपका क्या ख्याल है कि जो पाकिस्तान का जो एलीट कैप्चर है, जिसमें हम आपने जिक्र किया मिलिट्री डोमिनेंस भी है, फिर जिस तरह ये किताब कहती है लैक ऑफ इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशंस हैं, क्या ये एट प्ले हैं, क्या ये सिलसिला कर रहे हैं? क्योंकि उसकी वजह मैं क्यों पूछ रहा हूँ, उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो 144th ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है उसमें 144th रैंक करता है, विच मीन्स कि जो इंस्टीट्यूशनल इरोजन है वो एस्टेब्लिश्ड है। तो क्या ये वजह है इसके सारे मामलात की? मैं आपको वैसे एक बात बताऊं, पाकिस्तान को देखने के लिए बहुत सारे लेंसेज हैं। अगर हम एक छोटा लेंस लें ना, सोशल लेंस, तो पाकिस्तानी सोसाइटी अनफॉर्चुनेटली अभी भी फ्यूडल है। और वो जो फ्यूडल है ना, वो नॉट नेसेसरली लैंड ओनर है, वो फ्यूडल आपका मिलिट्री भी है, जो एक जिसने वो इंस्टीट्यूशनल आपके पास आगे सिविल सर्विसेज में वो पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जो कि पहले डीएमजी था। तो वो जो फ्यूडलिज्म जो फ्यूडल अप्रोच है ना कि जी जिसके पास पावर है वही सब कुछ करता धरता है, और उसने अपनी जो जमीन को है वो सबलेट कर दिया है, इसलिए जमीन की प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा नहीं है। तो आप सिर्फ इसी टेम्पलेट को अगर आप पॉलिटिकल लेंस से देखते हैं या आप स्ट्रेटेजिक लेंस से देखते हैं, तो इंस्टीट्यूशनल ब्रेकडाउन वो इस वजह से है कि डोमिनेंस देखिए पाकिस्तान की, अगर हम पॉपुलेशन को साइज को देखें तो उसमें पंजाब ऑफ कोर्स बाय वर्च्यू ऑफ इट्स पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, और बाय वर्च्यू ऑफ इट्स पॉपुलेशन साइज उसकी प्रेजेंस इन नेशनल असेंबली बहुत ज्यादा है। आपने ये देखा, ट्रेंड देखा, स्पेशली आप शरीफ को देख लें, शरीफ जो 3 दफा और अब चौथी दफा ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में आए हैं, कि वो सेंट्रल पंजाब पे फोकस करते हैं। ऑल्दो कि इस दफा तो बहुत ही धांधली है, इस इलेक्शन को तो भी कंटेस्ट नहीं कर रहे हैं फिर वक्त, लेकिन अगर आप देखिए कि पहले हमेशा से जो सेंट्रल पंजाब को जीत जाता था, और सेंट्रल पंजाब में आपने सिर्फ सेंट्रल पंजाब को रखा है, आपने ना तो नॉर्दर्न पंजाब को बीच में शामिल किया है, ना आपने साउथ पंजाब को किया, और बाकी पेरिफेरल एरियाज को तो बिल्कुल निकाल दें आप। जिसने सेंट्रल पंजाब की सीट्स ले ली, तो इसका मतलब ये है कि आपने अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप आपकी पक्की हो गई। सिमिलरली जब आप सेंट्रल पंजाब में जाते हैं तो फिर सिविल सर्विसेज आप फिर 1 by 1 आए ना, तो सिविल सर्विसेज में भी यही होता था कि जी सेंट्रल पंजाब एक लाहौर ग्रुप है, मतलब मैं आई वाज फ्रॉम सिविल सर्विसेज, अब नहीं हूँ मैं, एक लाहौर ग्रुप है बहुत मशहूर, और शरीफ एंड लाहौर ग्रुप का जो बड़ा सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है, वो एक दूसरे के ऊपर, वो कहते हैं ना जो आप एक दूसरे के ऊपर फलते फूलते हैं, तो वो एक दूसरे के ऊपर फलते फूलते हैं। सिमिलरली मिलिट्री में भी यही है कि वो दैट सेंट्रल पंजाब रीजन, वही आप उसी को यू स्क्रैच माय बैक एंड आई स्क्रैच योर्स। जुडिशरी में भी आप देखें पंजाबी डोमिनेंस, तो एवरीवेयर इट्स द पंजाबी डोमिनेंस, एंड विद इन पंजाबी डोमिनेंस इज द सेंट्रल पंजाब डोमिनेंस, क्योंकि वहीं से आप इलेक्शन जीत कर आते हैं और वहीं से आप अपना पूरा पावर स्ट्रक्चर बनाते हैं। जब हम लोग मतलब इसका मुझे पहले आई वाज वेरी नाइव, पहले के पाकिस्तानी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर नहीं पता था, लेकिन अब जब मैं उसको बहुत गौर से देखती हूँ तो मुझे समझ आती है। जब एक एडिशनल जो असिस्टेंट कमिश्नर होता है जो पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का है, जब यूटी होता है, वो किसी भी जाके तहसील में जाकर वो उसकी डेपुटेशन होती है, पोस्टिंग होती है, वहीं पे से कोई काउंसलर होता है जो इलेक्ट होता है, आप देखिए वो साथ, और वहीं पे कोई आर्मी वाला कोई कैप्टन भी होता है। किस तरीके से ये लीड कैप्चर बनाते हैं और किस तरह से ये एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं।
وہ بڑھتا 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 وہ سیکرٹری لیول تک پہنچتا ہے, یہ بڑھتا بڑھتا MNA یا وزیر کے لیول تک پہنچتا ہے, وہ بڑھتا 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 جنرل کے لیول تک پہنچتا ہے, اور جبکہ ایک ہی اس سے بڑھتے ہیں, ٹرائنگل بن گئی ہے. بالکل, اور یہ اسی طرح ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے کے لیے سارے کام کرتے ہیں. آپ دیکھیے تو اسی طرح پھر وہ آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے, جی میں جیسے کہ پرسنلی بھی جانتی ہوں سیما کہ آپ رہی ہیں, آپ نے اپنے ریسرچ کے سلسلے میں بلوچستان میں بہت بار رہی, بہت اس حوالے سے ہمیں بتائیں. اور بلوچستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ جو پورے پاکستان کا مسئلہ بنے, آپ پورا پاکستان ہی بلوچستان ہے, کہ وہاں پر نامعلوم افراد معلوم لوگوں کو لاپتہ کر دیتے ہیں, اور برس وہ لاپتہ رہتے ہیں, ان کا کچھ اندازہ نہیں. ابھی پچھلے دنوں بھی 14 سال کے بعد ایک شخص آیا, بلکہ اس کی باڈی آئی, ڈیڈ باڈی آئی. اور وہ اسی طرح سے وہاں آپ نے دیکھا کہ مارنگ بلوچ اور یہ سب جو تحریکیں چل رہی ہیں, لیکن اس کے خاطر خواہ نتائج سامنے نہیں آ رہے ہماری نظر میں, کیونکہ ہم ذرا فار ہیں. لیکن آپ کیونکہ آپ نے اس زمین کو ٹچ کیا, اسے میں رہی ہیں, اسے دیکھا ہے, اس کے شبروز دیکھیں, تو آپ اس کے حوالے سے ہمیں بتائیں کہ یہ مسنگ پرسنز کا جو سلسلہ ہے یہ کیا ہے, کیوں ہے, اور کب تک ہے, اور آپ اسے کیسے دیکھتی ہیں؟ اچھا, اس میں ڈاکٹر سیما, اس میں ایک چیز بیفور یو ڈائلٹ آن اٹ, میں آپ کو ایک, بلکہ مہارنگ بلوچ سبھا کے انہوں نے ذکر کیا ہے, تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ, تاکہ لوگ جو ہیں وہ ذرا دیکھیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. میں نفرت کو دیکھتی ہوں, کبھی کبھی ایسا لگتا ہے شاید رول آف لا ہے, لیکن جس نفرت سے یہ لوگ ہمارے لوگوں کو مارتے ہیں, یہ لاشوں کی بھی عمر کرتے ہیں. آپ کو ایسی لاشیں بھی ملیں گی جن کے ناک انہوں نے کاٹے, اس کی ضرورت نہیں تھی, اس کو 35 گولیاں ماری گئی, سنگت سنا 35 گولیاں اس کو ماری گئی. ایسی بھی لاشیں ہیں جن کو ان کے لواحقین نے آئیڈینٹیفائی تک نہیں کیا. عبد الرزاق جو کراچی کا رہنے والا تھا, جو ایک جرنلسٹ تھا, جب اس کی لاش گٹر سے ملی اور اس پر صرف اس کا ID کارڈ تھا, تو اس کی بہن 3 مرتبہ ہاسپٹل گئی, اور اس پر ساجد حسین نے ایک آرٹیکل لکھا تھا جس کو سویڈن میں مارا گیا. آج بھی اس کی بہن اس شک میں ہے کہ شاید وہ لاش اس کے بھائی کی تھی یا نہیں. وہ جو نفرت ہے نا, اتنی انتہائی, نہ ہمارے بچوں کو چھوڑا جاتا ہے, نہ ہماری عورتوں کو چھوڑا جاتا ہے. حیات ایک اسٹوڈنٹ تھا, اس کی ماں نے اس کو 7 گولیاں لگی اس کی ماں کے سامنے, اس نے منتیں کی کہ 8ویں گولی نہ مارو شاید وہ بچ جائے, لیکن اس کو 8ویں گولی بھی ماری گئی. اور پھر اس کو قتل کے بعد جب یہ موومنٹ اسٹارٹ ہوئی تو یہ کہا گیا کہ FC والا پاگل تھا. ہمیں پتہ نہیں انسان سمجھا جاتا ہے یا نہیں سمجھا جاتا, لیکن پاکستان نے اپنے فورسز کو ٹریننگ دی ہوئی ہے کہ وہ غیر انسانی طور پر بھی ہے. اب یہ جو صورتحال ہے یہ بہت ہی سیریس ہے. اس کے اوپر تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنا بھی زیادہ نوخانی کی جائے اتنی ہی کم ہے. یہ ذرا بتائیں جو نوشی جی کہہ رہی ہیں, اس کا ذرا تھوڑا سا جینیسس جو ہے وہ بتائیں, اور اس کا حل کیا ہے. دیکھیے, اس سے پہلے کہ ہم کچھ کہیں, مہارنگ بلوچ کی آنکھوں میں جو دکھ ہے اور جو کرب ہے وہ آپ کے یو کین فیل اٹ. دیکھیے, جب پہلے بلوچستان میں تھا نا, ایون میں نے جب ریسرچ کی, ٹو بی ویری آنیسٹ, میں اتنی زیادہ سینسیٹائز نہیں تھی اس ایشو کے بارے میں. میں نے کیا, میرا ایک پورا سیکشن ہے جس میں میں نے اس پہ لکھا ہے, لیکن اتنا زیادہ سینسیٹائز نہیں ہوئے. لیکن بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا کہ وہ آپ کے ایک جو ہے نا, ایوری کلاؤڈ ہے سلور لائننگ. تو یہ جو PDM جو آیا, PDM 1 اور PDM 2, اور جو محسن نقوی صاحب ہمارے آئے انٹیریئر منسٹر, اور جو انہوں نے جو ایک کلیمپ ڈاؤن کیا PTI کو, اور PTI کے اوپر جو کیا, اس سے ایک چیز بہت کلیئر ہوئی, انفورسڈ ڈسپیرنسز جو ہے نا وہ آر ناٹ لمیٹڈ ناؤ ٹو بلوچستان, اٹ از ایوری ویئر. تو وہ جو کرب تھا نا وہ کنیکٹ کر گیا. دیکھیے, جب میں نے بات کی, اپنی جو شروعات کی تھی وہ پنجابی ڈومینیشن سے کی تھی, اور پنجاب کی ڈومینیشن چونکہ پنجاب کے پاس پاور تھی, تو بہت سارے ہم انکلوڈنگ مائی سیلف, ہم سینٹرل پنجاب میں رہنے والے لوگ اس چیز کو نہیں سمجھ پاتے تھے, اس دکھ کو نہیں سمجھ پاتے تھے. میں نے یہ بالکل, میرا یہ ایکنالجمنٹ ہے آپ کے پلیٹ فارم پہ, میں یہ کر رہی ہوں کہ جب میں یہ بک لکھ رہی تھی تو شاید میں اتنی زیادہ سینسیٹائز نہیں تھی اس ایشو کے ساتھ. میں نے لکھا اس کے اوپر, میں نے اس کے آبویسلی اس کو بہت آبجیکٹیولی اس کو میں نے ریسرچ کیا ہے, بٹ دین میں اس طرح سے ریلیٹ نہیں کر پا رہی تھی. لیکن جو یہ چیز ہوئی ہے اب, اور یہ اس کو میں ایک جو ہماری ایک جو آپ نے اسٹیٹ کی بات کی تھی نا, اسٹیٹ فارمیشن کی, اسٹیٹ فارمیشن کے لیے نیشن بلڈنگ بہت ضروری ہے. تو جو نیشن بلڈنگ کا جو ایک عمل شروع ہو چکا ہے نا, وہ بہت ہی زیادہ اچھا ہے کہ ہم اب بلوچ
کیونکہ ہم بہت اپنے آپ کو ڈفرینٹ سمجھتے تھے. ہم سمجھتے تھے کہ بلوچستان کے لوگوں کے لیے یہ ہے, اٹس اوکے, اٹس فائن, فیئر انف, وہاں پر ہو رہا ہے تو اٹس اوکے, سم تھنگ لائک وہ ہم ایک ایسے سمجھتے تھے کہ وہ ایلین لوگ ہیں. کے پی میں یا فاٹا میں جو کچھ ہو رہا تھا, ڈرون اٹیکس ہوتے تھے, ہم ان کے اوپر ان کو کنڈیم ضرور کرتے تھے, لیکن ہم اس دکھ کو, اس کرب کو نہیں محسوس, اس کو فیل نہیں کر سکتے تھے. وی ور بلیسڈ. میں آپ کو بتاؤں, آپ اس چھوٹی سی بات سے آپ اس چیز کو پورا ایشو کو سمجھ سکتے ہیں کہ جب ہماری سول سروسز اکیڈمی کی جب ہم ٹریننگ لیتے ہیں تو آپ کو پتا ہے ہم ورلڈ مطلب پورا تھرو آؤٹ پاکستان گھومتے ہیں, تو ہمارے فاٹا کے بیچ میٹ تھے اور وہ لاہور میں آپ کو پتا ہے کیولری گراؤنڈ کے پاس فاؤنٹینس بھی ہیں اور سارا کچھ. تو وہاں پر جب وہ اس نے یہ بات کہی کہ میں واپس جاؤں گا اور میں اپنے جرگے میں اس بات کی شکایت کروں گا کہ لاہور میں سڑکوں پر پانی بہتا ہے. I couldn't realize what he was saying and I couldn't relate it. Now I realize. اور اس کے بعد دیکھیں جہاں پر آپ کے پاس پانی نہیں ہے پینے کو, جو مہرنگ بلوچ کی جو انفورسڈ ڈسپلنس میم نے جو بات کی ہے, یہ اتنے دکھ کی بات ہے کہ دیکھیں آپ ہمارے بڑے دیسی سے لوگ ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی مرے ہوئے پہ تو صبر آ جاتا ہے, لیکن جو چیز جو گم جائے, جو چیز آپ کی نظروں سے اوجھل ہو جائے اور آپ کو پتہ نہیں ہے وہ کہاں ہے, اور جو اس نے مہرنگ بلوچ نے یہ بات کہی کہ یہ ہم سے نفرت کرتے ہیں. اب دیکھیں یہی بالکل ایگزیکٹلی یہی سینٹیمنٹ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہم سے نفرت کرتے ہیں. یہی انہوں نے 26 نومبر کو کیا نا, یہی انہوں نے 9 مئی کو کیا. جو یہ چیز جو ہے نا پوری وہ کہتے ہیں نا ایک اسپریڈ اوور ہو گئی ہے. یہ پہلے یہ بالکل کوکونز میں بالکل ایک چھوٹے چھوٹے آئی لینڈ سائلوز میں ہو رہی تھی. اب انہوں نے وہ ٹیبلٹ کیونکہ ان کو روکا نہیں گیا, اور یہ سب ہم لوگوں کی غلطی ہے. ہم the people in Punjab we are at fault کہ ہم نے ان کو نہیں روکا, جس کی وجہ سے وہ جو ایک سائلوز میں جو چیز ہو رہی تھی وہ اس بات میں وہ اتنے شیر ہو گئے ہیں, اتنے وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ٹرم پڑھتے تھے معصوم عن الخطا, تو یہ جو ہے نا معصوم عن اکاؤنٹیبلٹی ہیں کہ انہوں نے یہ ٹیمپلیٹ پورا اسپریڈ اوور کر دیا پاکستان میں. یہ جو نوشی جی نے یہ بات اٹھائی ہے, میرا خیال ہے کہ یہ کرکس ہے پوری کی پوری صورتحال کا, کیونکہ اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیکورٹی ایشوز بھی ہیں, اس میں ملٹرائزیشن بھی ہمیں نظر آ رہی ہے, ہیومن رائٹس کا مسئلہ بھی چل رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی لگ رہا ہے کہ جیسے اسٹیٹ جو ہے وہ اس کا جو لیجیٹیمیسی کرائسس ہے وہ ایکسیسربیٹ کر گیا, اور لگتا یوں ہے کہ جیسے ایک ہیوی ریلائنس آن ملٹرائزیشن جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے بلوچستان میں بھی اور کے پی کے میں بھی. اور آپ جس طرح مسنگ پرسنس کی بات ہو ہی رہی ہے تو اس میں میرا خیال ہے مجھے یاد آ رہا ہے کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک دفعہ رپورٹ کیا تھا شاید 23 میں لاسٹ ایئر کہ مسنگ پرسنس کا جو کمیشن تھا کہ جی 8,000 سے زیادہ وہ مان رہے تھے کہ 8,000 سے زیادہ انفورس ڈس اپیرنسز ہوئی ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لیجیٹیمیسی کرائسس کی وجہ سے ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ ہمیں نہیں مانیں گے, لوگ جو ہیں وہ ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کریں گے, تو اس وجہ سے یہ کر رہے ہیں؟ دیکھیے جی پوسٹ ورلڈ وار 2 جو یہ ویسٹفیلین سسٹم آیا نا, اس میں یوز آف فورس جو لیجٹمیٹ یوز آف فورس جس کو آپ بار بار بتا رہے ہیں وہ صرف اسٹیٹ کے پاس تھا. مسئلہ یہ کہ پاکستان میں دیکھیں یوز آف فورس جو ہے نا صرف اسٹیٹ کے پاس نہیں ہے, there are so many other organizations which are using the force. تو اور پھر وہ چاہے سیپریٹسٹ موومنٹس ہیں, چاہے وہ ریلیجیس ریڈیکلز ہیں, چاہے وہ آپ کے ڈیکوائٹس ہیں. سو جو یوز آف فورس جو ہے نا وہ صرف اس کی مونوپلی, ایکچولی مونوپلی صرف اسٹیٹ کے پاس ہونی چاہیے, بٹ اگین دیٹ از کوسچنیبل کہ وہ مونوپلی کو کیا جسٹیفائڈ مینر میں یوز کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. ہماری اسٹیٹ انفارچونیٹلی یوز آف فورس جو ہے نا وہ اس کا جسٹیفائڈ نہیں ہے. ہیومن رائٹس وائلیشن اتنی زیادہ ہیں پاکستان میں کہ آپ کوئی بھی انڈیکس اٹھا لیں. جو 8,000 کی جو نمبر کی بات آپ نے کی ایمنسٹی انٹرنیشنل کی, اصل میں جو ہمارا انفورسڈ اس میں اتنی ڈسکرپنسی ہے نا کہ دیکھیے جو اسٹیٹ کہتی ہے, اگر آپ جو سپریم کورٹ کا ایک باقاعدہ نے اسپیشل ایک وہ بینچ بنایا ہوا ہے جو انفورسڈ ڈسپیرنسز کو ٹیکل کرتا ہے, اگر آپ اس کی ویب سائٹ پہ جائیں اول تو وہ ویب سائٹ ہی اتنی پیتھیٹک ہے کہ یو کانٹ فگر آؤٹ کہ کیا نمبر ہے, وہ اس میں آپ کو کچھ ڈزنس نمبر دے گا اینڈ دیٹ وڈ بی فار دا انٹائر پاکستان, جو کہ بالکل ایبسلیوٹلی رانگ فگر ہے. اگر آپ ہیومن جو HRW کی اس پہ جاتے ہیں, ہیومن رائٹس واچ کی اس پہ جاتے ہیں, تو وہ آپ کو بالکل ڈفرینٹ فگر دے گا. آپ کسی انڈین ویب سائٹ پہ جاتے ہیں, کیونکہ انڈیا بہت بلوچستان کو بہت زیادہ ڈسکس کرتا ہے, تو وہ بالکل آپ کو ڈفرینٹ فگر دے گا. بلوچ ورنا اور یہ جو دوسرے پیجز ہیں جو بلوچستان کے بارے میں بات کرتے ہیں, آپ ان کے اوپر جائیں گے تو آپ تو ڈسکرپنسی بہت زیادہ ہے. میرا کنٹینشن جو ہے وہ یہ ہے کہ چاہے وہ ایک بندہ بھی ڈس اپیئر ہوا ہے, انفورس ڈس اپیئرنس یہ کسی بھی اسٹیٹ میں یہ ہونا ہی نہیں چاہیے. کیوں کوئی شخص آپ اس کو, اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ شخص جو ہے اس نے کوئی قانون توڑا ہے, تو آپ اس کو کورٹ آف لا میں لے کر آئیے. آپ
आप खुद ही ज्यूरी जज वो जो होते हैं ना, आप खुद ही सब कुछ बन जाते हैं, आप खुद ही एग्जीक्यूट भी कर देते हैं, एग्जीक्यूशनर भी आप हैं, ज्यूरी भी आप हैं, जज भी आप हैं। और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा डाउनफॉल ये है कि जो सिविल अफेयर हैं, जो सिविलियन अफेयर्स हैं, उसमें मिलिट्री इंटरवेंशन बहुत ज्यादा, और मिलिट्री इंटरवेंशन को अनफॉर्चुनेटली वेस्ट ने पूरा सपोर्ट किया फॉर देयर स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट। एंड आई वाज लाइक रीडिंग एन आर्टिकल के जी जो $20 बिलियन वर्ल्ड बैंक में देने हैं वो भी अप्रूव हो गए हैं। आई डोंट नो व्हेदर दैट ट्रांच वुड बी रिलीज्ड और नॉट, बट इफ दिस इज द केस इट मींस दे आर ऑल अगेन गिविंग लेजिटिमेसी टू दिस रेजिम। यू नो, आप उनको माली तौर पे सपोर्ट कर रहे हैं, ये इनके बिल्कुल इनडायरेक्ट टूल्स एंड टैक्टिक्स हैं कि आप। लेकिन इसमें देखें ना कि ये इसका नतीजा क्या निकल रहा है? नतीजा ये निकल रहा है कि एथनो नेशनलिज्म हम देख रहे हैं, सेपरेटिज्म देख रहे हैं। सेपरेटिज्म जो है वो तो बहुत ही ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है। मैं तो जिससे भी बात करता हूँ ये सब कुछ पाकिस्तान को तोड़ रहा है, ये सब कुछ पाकिस्तान को तोड़ रहा है। ये जो सूरत हाल है ना, ये लीड क्या कर रही है? ये वो मुझे बल्कि याद आ रहा है रिलेटिव डेप्रिवेशन थ्योरी जो थी, जिसमें उसने कहा था कि जो कम्युनिटी व्हेन कम्युनिटीज उसने कहा था ना व्हेन कम्युनिटीज फील इकोनॉमिकली एंड पॉलिटिकली मार्जिनलाइज्ड, तो वो क्या करती हैं? वो फिर दे टेंड टू रेबल। ठीक है ना? तो ये जो इस वक्त हम सूरत हाल देख रहे हैं, मुझे इसी तरह की नजर आ रही है। बल्कि एक और भी मुझे याद आ रहा है, वो एक किताब उसने लिखी थी, क्या नाम था उसका, टेड गर, उसकी किताब थी व्हाई मेन रेबल। ठीक है ना? तो उसमें उसने भी यही लिखा था कि जो पॉलिटिकल वायलेंस है ना, उसका पोटेंशियल सबसे ज्यादा उस वक्त होता है कि जब आप किसी भी ग्रुप को आप डिसएडवांटेज पोजीशन में धकेल देते हैं। अभी मैंने आपको अपने बैचमेट की बात बताई जिसने कहा था कि लाहौर की सड़कों पे पानी है। देखिए आप ये बहुत आम सी बात है, शायद बहुत लोगों को समझ भी ना आए, लेकिन आपके लिए समझने के लिए बहुत जरूरी है कि उनको पानी भी मैसर नहीं है। आपने जो रिलेटिव डेप्रिवेशन थ्योरी की बात की है वो फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ दैट पर्सन हु इज बीइंग मार्जिनलाइज्ड, लेकिन स्टेट के पर्सपेक्टिव से अगर मैं बात करूं तो ये स्ट्रक्चरल वायलेंस है कि आप अपने इंस्टीट्यूशंस को, अपने स्टेट को इस तरह से स्ट्रक्चर करते हैं, आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, स्टेट का सिस्टम बनाते हैं, वो इस तरह करते हैं कि वो कुछ लोगों को फायदा देता है, और स्ट्रक्चरली आप वायलेंस करते हैं, स्ट्रक्चरली आप डिस्क्रिमिनेट कर देते हैं, मार्जिनलाइज करते हैं मेजॉरिटी ऑफ द पीपल, विच इज हैपनिंग इन पाकिस्तान। जो इमरान खान उसको कहते हैं एलीट कैप्चर, मैं उसको कहती हूँ वो स्ट्रक्चरल वायलेंस है कि ना सिर्फ उसमें कि आपने सिर्फ एक स्पेशल एलीट क्लास, वो जो मैंने आपको 3 टियर बताए ना, वो जो एसी था और वो जो काउंसलर था और वो जो कैप्टन था, वो जब तीनों बड़े हुए तो उन्होंने वो जो पिरामिड पे पहुंचते हैं तो वो सिर्फ वो अपने लिए ही सारा कुछ बनाते हैं। आप ये देखिए, और कोई उनको क्वेश्चन नहीं करता। मतलब ये हमारा सबसे बड़ा जो मसला हमारी सोसाइटी का है, अकाउंटेबिलिटी, लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी। हमारी पहले आपको याद होगा कि कुछ 20-25 साल पहले विद इन द सोसाइटी, विद इन अपने मोहल्ले में ही बहुत अकाउंटेबिलिटी हुआ करती थी। लोग पूछते थे, क्वेश्चन नहीं करता। हमें पता है कि जी यार ये बंदा 17वें ग्रेड का बंदा है, he can't afford it, but then that person has a शोतो और some पैलेशियल जगह है और बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, तो nobody questions them। तो ये सही बात है, सही बात है। जी नौशी जी प्लीज गो अहेड। ये हमारे यहाँ तो सबसे बड़ा मसला ये हुआ है कि हम स्टेट कहते किसे हैं, हम उसे डिफाइन कैसे करते हैं। आप देखें, कोई एक अदारा अगर अपने आप को स्टेट कहता है तो ऐसा तो नहीं है ना। अवाम को स्टेट का हिस्सा बनाया ही नहीं जाता, ना कोई ना आइन बनाते, आइन में तो होगा खैर, लेकिन आइन की हैसियत ही क्या है हमारे। जिस तरह से भी जो भी स्ट्रेटेजी प्लान की जाती है उसमें आप देखेंगे अवाम नहीं है, और उसमें किसी एक अदारे को स्टेट कह के, रियासत कह के, उसके बाद जगह जगह उन्होंने फांसी घाट बना दिए हैं, जगह जगह मक्तल बना दिए हैं कि आप बच्चे को उठा लें, औरत को उठा लें, मर्द को उठा लें। अब पिछले रिजीम चेंज के बाद तो कोई उसूल रहा ही नहीं है ना, कोई इलाका। वही बात है कि बलूचिस्तान से तो हमारी माफी बनती है कि हमने इतने साल तक नेशनल अपॉलॉजी, उनसे माफी मांगना चाहिए कि हमने उन्हें इतने साल तक, उनके बेटे गायब होते रहे, उनकी बेटियां रोती खपती मौत के मुंह में उतर गई, छोटे छोटे बच्चे यतीम हुए या नहीं हुए, यानी बच्चे जवान हुए इस सवाल के साथ कि क्या मेरा बाप है या नहीं है। एक पूरी नस्ल एक ऐसी आई, बल्कि अब तो 2-3 नस्लें ऐसी आ चुकी हैं, और हम बेहस बैठे थे, हम पर बर्फ गिरी हुई थी, क्योंकि हमें लगता था कि पंजाब जो है, मैं बतौर पंजाबी ये बात कर रही हूँ कि हमें लगता था कि पंजाब जो है वो सुकून में है। और अब जब हमारे सरों में गोलियां मारी गई, हमारे बेटों के जनाजे उठे हैं, और हमें लगा है कि हमारे घर के
آنگن جو ہے ہمارے اپنے بچوں کے، اپنے بیٹوں کے، اپنی بیٹیوں کے لہو سے رنگے گئے ہیں، اور ہماری چادر اور چار دیواری کی پامالی تو اب تک دیکھی ہی کبھی نہیں تھی اس طرح جیسے اب ہوئی ہے. تو اب ہماری آنکھ کھلی، اب ہمیں بلوچستان کا دکھ سمجھ آیا ہے. لیکن اب بلوچی بھی ہمارے نہیں، بچے تو بلوچی بھی ہمارے اپنے ہیں، کے پی کے بھی بچے ہمارے اپنے ہیں، سندھ کے بھی. اب ہمارے قرب و جوار میں ہوا، صرف جو فرق ہوا ہے نا وہ یہ کہ بالکل ہمارے کہنا چاہ رہی تھی ہمارے قرب و جوار میں ہو گیا. تو جو میڈم دیکھیں اسٹیٹ جو ہے نا، اسٹیٹ کوئی ایسی تو نہیں کوئی چیز کو کوئی ایک بلڈنگ ہے. اسٹیٹ از اے پلیس، ایک جو ایک آپ نے خیالی تصور جو آپ کا ہے، جو آپ نے امیجنری باؤنڈریز بنا دی. اس اسٹیٹ کو چلاتا کون ہے؟ اس اسٹیٹ کو اس کے انسٹیٹیوشنز چلاتے ہیں. مسئلہ پاکستان کے میں نے دیکھیں یہ اٹس ناٹ اے ویری ایزی جو ہے نا، پاکستان کا جو پریڈیکیمنٹ ہے نا، جو اس کا ماڈل ٹیمپلیٹ ہے وہ بڑا ہی کمپلیکس سا ماڈل ہے. نہ تو ہم نے انسٹیٹیوشنز انہیرٹ کیے تھے، نہ ہی ہم نے ان کو کبھی بنانے کی کوشش کی. جو ہم نے بنا دیے ہیں وہ ہم نے اس طرح کے بنا دیے جو اسٹرکچرل وائلنس کی. اب کبھی آپ یہ اسٹرکچرل وائلنس تھیوری کو آپ پڑھیں نا تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایسے لگتا ہے کہ وہ جو گولٹنگ نے جو لکھی تھی وہ تھیوری شاید پاکستان کے سامنے لکھی تھی کہ آپ نے اسٹرکچرلی بہت سارے لوگوں کو اس طرح سے کر دیا. میں ابھی ایک ریسرچ پروجیکٹ کر رہی ہوں انڈیا کے اوپر، جہاں پہ مائنورٹیز کو میں دیکھ رہی ہوں کہ جی مائنورٹیز کو کیسے انہوں نے کرش کیا ہے. یقین مانے اب تو مجھے ان کے اوپر لکھتے ہوئے نا میں ایک لمحے کو میرا ہاتھ رکتا ہے کہ یہ کیونکہ یہ تو میرے اپنے ملک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ سب کچھ میرے ملک میں ہو رہا ہے. اور اس میں آپ نے کسی ذات برات دیکھیے، میں یقین مانیے میرے لیے، میں بھی کسانہ صاحب سے بھی شروع ہونے سے پہلے یہ بات کر رہی تھی کہ آئی ایم اے پرسن جس کو کوئی ذات برادری پہ کوئی یقین نہیں ہے. میں صرف کہتی ہوں کہ میں بس ایک انسان ہوں، مسلمان ہوں، اور اوریجنلی پاکستانی ہوں، اب آسٹریلین ہوں. تو یہ میری ٹوٹل آئیڈینٹی ہے. بٹ پاکستان میں سول سروسز اکیڈمی جس کو ہم سارے لوگ لک اپ ٹو کرتے ہیں کہ دس از دا کریم آف دا سوسائٹی، یقین کیجیے دیٹ سوسائٹی، دیٹ کریم آف دا سوسائٹی از سو مچ ڈیوائڈیڈ انٹو دس کاسٹ اینڈ دیز گروپس اینڈ دیز کلینس کہ باقاعدہ ایک جٹ گروپ ہے. آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو تارڑز اینڈ جو وڑائٹس اینڈ آل چیما، all these people from that specific class. I'm not objecting or criticizing that caste or that class. The thing is کہ جی آپ نے انہی کو dominant اس میں لے کر آنا ہے. Then if Sharifs are there, then they'll be supporting or advocating Kashmiris. So these are the things کہ آپ یہ دیکھیے ہم تو ابھی تک ان چیزوں سے ہی باہر نہیں نکل پائے. تو آپ اسٹیٹ کی بات کہاں کی بات کر رہی ہیں؟ اسٹیٹ فارمیشن میں اسٹیٹ میں ایک سیوک سوسائٹی ہوتی ہے. سیوک سوسائٹی کی آئیڈینٹی ود دا اسٹیٹ. ہماری سوسائٹی تو اپنی آئیڈینٹیز میں چھپ کے رہ گئے. میں پٹھان ہوں یا میں بلوچی ہوں یا پنجابی میں سب کاسٹ میں ہوں، ہم تو پاکستان کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ ہی نہیں کرتے ہیں کیونکہ ہماری سیوک نیشن کی جو فارمیشن ہے وہ نہیں ہوئی اب تک. ہماری آئیڈینٹی دیکھیں، آئیڈینٹی کی بہت ساری پرتیں ہوتی ہیں. جیسے وہ پیاز کا چھلکا پیاز ہوتی ہے، اس میں بہت ساری پرتیں ہوتی ہیں. آپ کی نیشن کی آئیڈینٹی ہے، پھر اس کے بعد آپ کی کاسٹ کی آئیڈینٹی ہے، پھر آپ کی اپنی فیملی کی ہے، فیملی میں آپ نے اپنے گھر کی ہے، بہت ساری ہوتی ہے اور آپ اس آئیڈینٹی کو وقتاً فوقتاً چینج کرتے رہتے ہیں. لیکن جب آپ باہر کھڑے ہوتے ہیں تو یو آئیڈینٹیفائی یور سیلف ایز ود دا اسٹیٹ. انفارچونیٹلی پاکستان کے یہ ساتھ نہیں ہو رہا کیونکہ پاکستان کی جو اسٹیٹ کا پورا انفراسٹرکچر ہے اس نے ان کو انکلوسیو اپروچ نہیں دی. آپ نے جب اسٹرکچرل وائلنس کے تھرو آپ نے سرٹن کمیونٹیز کو بالکل آؤٹ کاسٹ کر دیا. آپ ان کو اسٹیٹ جو ہے وہ ان کو میسج دے رہی ہے. دیکھیے جو میسج دے رہی ہے نا اسٹیٹ، وہ بیسیکلی یہ ہے کہ جناب آپ کی جو ریسورسز ہیں وہ تو ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں لیکن آپ ہمیں اچھے نہیں لگتے ہیں. لیکن جو کچھ بھی ہوگا ہم آپ کی اکنامک ایکسپلوٹیشن بھی کریں گے، ریسورسز کو کنٹرول بھی کریں گے. بلکہ وہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پال کالیر کی جو بک ہے دی باٹم بلین، اس میں اس نے لکھا نا یہ ریسورس کرس تھیوری. اب وہ ریسورس یہ جو بلوچستان میں دیکھیں ریکوڈے کی بات ہم کرتے ہیں، گیس کی بات ہم کرتے ہیں، باقی منرلس کی بات کرتے ہیں، ریئر ارتھ منرلز وہاں پہ ہیں، سب کچھ ہیں. اچھا اب وہ ان کو یہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ بھئی ان کو ہمارے ساتھ تو کوئی غرض نہیں ہے لیکن ان کو ریکوڈے کے ساتھ بڑی محبت ہے. وہ کبھی سعودی عرب کو بیچ رہے ہیں، کبھی کسی کو بیچ رہے ہیں. تو یہ جو ریسورس کرس تھیوری ہے یہ بھی وہاں پہ میرا خیال ہے ایٹ پلے ہے ڈیپریویشن کریٹ کرنے میں. ڈو یو ایگری ود اٹ؟ نہیں، یہ میں نا اس سے میرا تھوڑا سا اختلاف ہے. ریسورس ایکسٹورشن تو وہاں ہے، ایکسپروپریشن بھی ہے، بٹ اس کو نا دیکھیں پراپرلی یوٹیلائز نہیں کیا گیا. ہمارے ایک پاکستانی صحافی، میں نام نہیں لوں گی، آپ سے بعد میں ان کو بتاؤں گی، لنڈن بیسڈ ہیں.
انہوں نے ایک دفعہ ٹی وی پر بیٹھ کے یہ بات کی تھی کہ بلوچیوں کو آپ نے کیوں دینی ہے. ابھی گیس کے اوپر بات ہو رہی تھی کیونکہ وہ تو اکانومیز کا جو کیا اسکیل آف اکانومیز جو ہوتی ہے جو جس میں آپ تو وہ اس کو سوٹ نہیں کرتا کیونکہ وہاں پہ بہت خرچہ پڑ جاتا ہے. اور یہ بات وہ ان کو بڑا کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے. دیکھیے واقعتاً یہ بات ہے کہ بلوچستان کی آبادی تو بہت تھوڑی ہے. اگر آپ نے بلوچستان میں ٹریول کیا ہے تو آپ کتنے 50-60 بھی آپ کو کوئی آبادی نہیں ملتی. لائک اٹس جسٹ ڈیزرٹ, بہت ہی بیرن لینڈ ہے. تو اس میں یہ بات میں آئی ٹوٹلی اگری ود دس پوائنٹ کہ جی آپ وہاں پہ پائپ لائن نہیں بچھا سکتے ریگارڈلیس کہ وہاں سے گیس نکلتی ہے کیونکہ وہاں پہ کاسٹ زیادہ بڑھ جائے گی. بٹ دس از ناٹ دا آنسر ٹو اٹ. آپ نے بینگ اسٹیٹ جو ہے نا, اسٹیٹ کا کام, فیڈریشن کا کام جو ہے, کیونکہ ہم فیڈرل اسٹیٹ ہیں, فیڈرل کنٹری ہے, ہم فیڈریشن کا کام یہ ہے ایک بڑے بھائی کا یہ بڑے باپ کا رول ہے جس نے سب کو ڈسٹریبیوشن پراپرلی کرنی ہے. انہیریٹنس میں اس نے سب کو ایک جیسا حصہ دینا ہے. تو میں نے اپنے اس میں بک میں بھی یہ لکھا تھا کہ جیسے ہم کویت میں رہتے تھے تو کویت میں بھی ہمیں گیس اس پائپ لائن کے تھرو نہیں آتی تھی, ہمیں سلنڈرز ملتے تھے اور سلنڈر بہت سبسیڈائزڈ ریٹس میں ملتے تھے. تو جب اگر آپ کے پاس ول ہے نا تو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو بجا. اور یہ چیز انہوں نے آپ کو یقین مانیے کہ جو 2005 میں جب کوئٹہ میں گیس گئی ہے اور یہ سارے جو 2-3 سٹیز میں ہے بلوچستان میں گیس جو باقاعدہ گئی ہے وہ بھی اس وجہ سے گئی تھی کہ جونیپر فارسٹ جو ہے جو زیارت میں ہے وہ اس کی کٹنگ اتنی زیادہ ہو گئی تھی, ڈیفارسٹیشن اس کی ہو گئی تھی کہ جو انٹرنیشنل ایک آرگنائزیشن ہے انہوں نے اس چیز پہ نوٹس لیا, انہوں نے ریپریمانڈ کیا کیونکہ جو جونیپر فارسٹ, جو جونیپر ٹری ہے, جو چلغوزے کا درخت ہے, دنیا میں سب سے ون آف دا سلوئسٹ گروئنگ اسپیسی ہے. 30 ایئرس کے بعد وہ اپنی جو اس کی فروشن شروع ہوتی ہے وہ ہوتی ہے. تو وہ جو چیز انہوں نے کیا تو اس کے بعد اور ان سے پیسے لے کر آپ نے ان کو جو 2-3 سٹیز کو گیس دی تو تب دی, خود سے نہیں آپ نے دی. تو ہم اس کو حل کرنا چاہتے ہی نہیں ہے یہ. اور صرف بلوچستان کی بات نہیں ہے, آپ یقین مانیے اگر آپ ساؤتھ پنجاب میں جائیں, خدا کی قسم میں ساؤتھ پنجاب سے ہوں, میں بتا سکتی ہوں کہ سوائے شہروں کے آگے وہی صورتحال ہے. ہر علاقہ کچے کا علاقہ ہے, بہت بری حالت ہے, پانی کی کمی ہے. اور یہ تو آپ ساؤتھ پنجاب کی بات کر رہی ہیں, آپ صرف لاہور کی پیریفری میں آپ چلی جائیں, آپ لاہور کے محلوں میں چلے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کہاں پہ آ گئی. اور وہ جو فیوڈلزم جس کی طرف یہ اشارہ کر رہی تھی, جس کی بات نشاندہی کر رہی تھی ڈاکٹر سیما, اب وہ وہاں پر اس کے یہ نظر آتا ہے کہ زمینیں قبضے میں کر لی جاتی ہیں اور وہاں پر مزارع مجبور ہیں, حالانکہ ان کی زمینیں وہ جو گورنمنٹ کی طرف سے 12.5 ایکڑ سکیم ہے, اب وہاں پر یہ تینوں مل کے پھر حملہ آور ہوتے ہیں. ملٹری the way she said کہ وہ بیچارہ جو ہے اسسٹنٹ کمشنر ڈی سی, جو بھی ڈی ایم جی کا, جو بھی ریونیو کا بورڈ کا جو بھی ہوگا وہاں پر اپوائنٹڈ, وہ وڈیروں کو وہ ٹرانسفر کر دے گا جس کی زمین ہے, اور وہ زمین جو ہے, اور جب وہ مل کے شور مچائیں گے تو ملٹری آ جائے گی یا فورسز آ جائیں گی ان کو سبق سکھانے کے لیے. پورے جنوبی پنجاب جب آپ آگے چلے جاتے ہیں نا کشمور تک, یہی صورتحال ہے کہ اونر ہے لیکن مزارع کے طور پہ کام کر رہا ہے. اور خیر اس میں میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اس کو وائنڈ اپ کریں اور تھوڑا سا کرکس بتائیں کہ کیا کیا جائے پولیٹیکل لیول پہ. جو سچویشن ہے ڈائیلاگس کا سلسلہ شروع کیا جائے, کیونکہ مجھے یاد ہے کہ یہ جو ایف سی آر والا کا قانون تھا اور دوسری جو چیزیں چل رہی تھیں اس زمانے میں, جب جرگا سسٹم بھی تھا, بہت کرٹیسزم بھی آتا تھا. اس کے بعد پھر انہوں نے فاٹا کا مرجر کہہ دیا کہ وہ کریں, وہ کروا دیا, وہ بھی اس میں آپ کو پتہ ہے انٹرنیشنل فیکٹرز بھی بہت زیادہ تھے. کے پی کے میں بھی جو صورتحال چل رہی ہے وہ ساری آپ کے سامنے ہے. اب یہ جو صورتحال ہے, مجھے اس دن بھی میں ایاز وزیر صاحب سے بات کر رہا تھا, ایمبیسڈر صاحب سے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو فاٹا کا مرجر ہے وہ تو بالکل کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہوا ہے. اس نے تو جو کچھ وہاں پہ ایک رمق تھی معاملات کو حل کرنے کی وہ بھی ختم کر دی, جرگا سسٹم ختم ہو گیا, وہ جو ان کا اپنا ایک انہیرنٹ ایک سسٹم تھا وہ ختم ہو گیا. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا کیا جائے کہ معاملات کو جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے؟ ایک تو معافی کی بات ہوئی کہ معافی مانگنی چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ پریکٹیکلی کیا کیا جائے؟ نہیں, آپ کے پلیٹ فارم سے میں تو بالکل, میں آئی رینڈر مائی اپالوجی, نیشنل اپالوجی ہمیں سب کو کرنی چاہیے ود آل دیز پیپل, جو ناٹ اونلی بلوچستان لیکن کے پی میں بھی, فاٹا میں بھی, انٹیریئر سندھ میں بھی, صدرن پنجاب میں بھی, جو ہم لوگوں کی نیگلیجنس کی, ہم شامل تو نہیں تھے نیگلیجنس تھی, لیکن جو آپ بات کہہ رہے ہیں, دیکھیے جب تک ہم جو ٹرو ریپرزینٹیو آف دیٹ پرٹیکولر ایریا کو نہیں الاؤ کریں گے تو یہی ہوتا رہے گا.
आप महारंग बलोच को अगर टैग करेंगे कि शी इज अ टेररिस्ट, तो फिर ऐसा फिर उसका रिएक्शन आएगा, देन अल्टीमेटली शी विल टर्न आउट टू बी अ टेररिस्ट। आप सद्दाम तरीन को, जो कि वहां का बिल्कुल लोकल बच्चा है, मैं उस यंग बच्चे को देखती हूँ, आप फाटा में जो वो जो जिसके व्हाट वाज हिज नेम, ज़ेब रहमान, वो जिसको जो पीटीआई का था, जिसको मार दिया था, उसके बाद में उसका भाई जो डिफेक्टर था, व्हाट वाज हिज नेम, ज़ेब सम मुबारक ज़ेब व्हाटएवर, बट उसका भाई है, उसको बाद में इलेक्शन लड़वाया था। मसला ये है कि आप हैंड पिक करते हैं। आप देखिए बलोचिस्तान में जो जितने भी लोग हैं इंक्लूडिंग द चीफ मिनिस्टर, सारे हैंड पिक्ड हैं। तो आप खुद से पिक देखें, ये सिर्फ ये नहीं कि नेशनल लेवल पे, असल में वो टेम्पलेट ना ट्रिकल डाउन करते हैं इंटरनेशनली। जब वेस्टर्न पावर या जो पावरफुल एक्टर्स इन द वर्ल्ड हैं जो हैंड पिक कर लेते हैं कुछ पपेट्स को हमारे कंट्री में, कि क्योंकि ताकि वो उनके वेस्टर्न इंटरेस्ट को पूरा करते रहे, वो फिर नीचे जाता है, ट्रिकल डाउन करता है, ये आगे से अपने हैंड पिक। ये बड़ी एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है इनकी कि आप एक दूसरे को ही बस सपोर्ट करते रहते हैं। वो जो आप सिर्फ एक छोटी सी मिसाल में जो मैंने आपको बताई थी एसी कैप्टन और उसकी काउंसलर की, बिल्कुल ये टेम्पलेट आप एक्सपैंड करें, ये बिल्कुल हर जगह एप्लीकेबल है। यही मसला है कि आप ट्रू रिप्रेजेंटेटिव ऑफ दैट पर्टिकुलर एरिया को आने नहीं देते हैं। जब तक नहीं आने देंगे, आप उनको पोलिटिकली इंगेज नहीं करेंगे, आप नेगोशिएशन नहीं करेंगे, इंक्लूसिविटी होनी चाहिए। सिर्फ एक जो अभी देखें बहुत बड़ा जो गुनाह हो रहा है ना, जो अभी आपने शुरू में जो एक छोटी सी वो लगाया था क्लिप महारंग बलोच का, तो शी सेड कि ये नफरत करते हैं। आप देखें यही बात पीटीआई का वर्कर भी अब कर रहा है, जो द लार्जेस्ट पार्टी पॉलिटिकल पार्टी है, यानी आप मेजॉरिटी ऑफ द पीपल को अपने आप से दूर कर रहे हैं, which is very very dangerous. Instead of like उससे ये हो रहा है कि जो सेंटर और पेरिफेरी की जो डायनामिक्स हैं वो अफेक्ट हो रही हैं और बहुत ही बुरे तरीके से अफेक्ट हो रही हैं। उसमें जो गवर्नमेंट फेलियर है वो हमें साफ नजर आ रही है कि ये पेरिफेरी के जो मामला थे उनके साथ इनका कोई ताल्लुक ही नहीं लगता। और वैसे एक चीज बताएं कि सेंटर जो है वो क्या बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए और जो पेरिफेरी है या प्रोविंसेस हैं वो जरा कम स्ट्रांग होने चाहिए, क्या होना चाहिए? नहीं, सेंटर जो है ना, देखिए सेंटर का काम सिर्फ ये कि रेगुलेट बैठ के बस देखता रहे कि यहाँ पे टीम बड़े भाई वाला किरदार, बस उसका ये काम है। ऑटोनॉमी स्टेट्स के पास होनी चाहिए, जो कि 18th अमेंडमेंट के बाद आई भी। और लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान, जब आपने बात की थी ना, मैडम ने बात की थी कि वो जो लैंड दे देते हैं प्रॉब्लम, और जो आपने बात की थी रिकॉर्डिंग वगैरह की, मसला ये नहीं है कि हम खुद भी उस ऑटोनॉमी के लिए भी तैयार नहीं है, क्योंकि वो कैपेसिटी नहीं है। देखिए आपने रिकॉर्डिंग वहां पर है, लेकिन क्या आपके पास इतनी स्किल्ड लेबर है कि आप उसको एक्सट्रैक्ट कर सकें? अल्टीमेटली यू हैव टू इम्पोर्ट समबडी, यू हैव टू मेक एन एग्रीमेंट विद समबडी। वो समबडी तो जाहिर है वो फ्री में तो नहीं आएगा, देयर इज नो फ्री लंच इन दिस वर्ल्ड। तो कोई ना कोई आएगा वो एक्सट्रैक्शन, फिर वो ज्यादा मार्जिन ले जाएगा, फिर हम किसी वो जो हमारी किक बैक्स होती हैं बीच में आ जाती हैं, जो कुछ भी है। इवन जो सी पैक का जो हमने बिल्कुल टच अपॉन भी नहीं किया, जो सी पैक का इशू है कि सी पैक में इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया, सी पैक में बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस भी बनना शुरू है, आपने बहुत सारी चीजें बना भी दी। मैं आपको सिर्फ छोटी सी बिल्कुल अपनी, क्योंकि मैं सिविल सर्विसेज में रह चुकी हूँ, तो मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। आप 2-3 लाख रुपए का एक फोटोकॉपियर मंगवाते हैं और 2-3 लाख का फोटोकॉपियर मंगवा के वहां पे मिडल फेल बंदे को लगा देते हैं, जिसको पूरा इंग्लिश भी पढ़नी नहीं आती। तो आप सोचिए उस मशीनरी का क्या हाल होगा। आप जब तक वो लेबर वर्क फोर्स को इक्विप नहीं करेंगे, आप उसको बनाएंगे नहीं, आप उसको ट्रेन नहीं करेंगे टू यूटिलाइज एंड देन डू समथिंग, तो फिर तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। मसला अब, और इतनी क्लास है हमारी सोसाइटी में, जो पिछले 4-5 साल से जो हमारा रिजल्ट सीएसएस का आ रहा है, उसमें टॉपर जो है वो नस्ट के, फास्ट के और जीआईके के हैं। तो आपने इसका मतलब उसको फर्दर स्क्विश कर दिया है। ये सारे बच्चे वो होते हैं जो पैम्पर्ड बच्चे होते हैं, जो शोफर ड्रिवन कार में रहते हैं, जो मिनरल वाटर पीते हैं, जिनके हाँ जो बिल्कुल बर्गर, जो बिल्कुल होटलिंग करते हैं, जिनको बिल्कुल ग्रास रूट लेवल का कुछ पता नहीं, उनको नहीं पता मोहल्ले में पानी का नलका आता है, उसमें पानी टाइम से आता है, वहाँ बिजली भी जाती है, उनको नहीं पता कि आपने रिक्शा पे सफर करना है या आपने वैगन। जब उनको इन चीजों का इदराक ही नहीं है, वो कैसे पॉलिसी रियलिटीज का ही नहीं मालूम थे, तो करेंगे। तो हमारे यहाँ सब कुछ जी एक जो व्यू है ना वो ये भी है कि ये जो मिलिटराइजेशन हो रही है, या आप कह रहे हैं कि सो कॉल्ड टेररिज्म जिसको कहते हैं, जी वहाँ पे धमाके हो गए, फलां जगह पे हो गए, ये सारा कुछ जो हो रहा है, कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये इसके पीछे भी कुछ रियासती जो सिलसिले हैं वो हैं, चल रहे हैं, और उसकी वजह वो कनेक्ट ये करते हैं कि जी जो इंटरनेशनल पावर्स हैं उनको वू करने की कोशिश की जाती है, उनको ये कहने की कोशिश की जाती है जी कि देखें ये टेररिज्म का हब बनता जा रहा है,
اور آپ آئیں اور ہمارے ساتھ سپورٹ کریں, جس طرح کہ پہلے ایک زمانے میں ہوتا رہا ہے, اس کی بھی ایک ہسٹری ہے, اس میں میں نہیں جاتا. لیکن کیا یہ درست بات ہے کہ انٹرنیشنل پاورز کو وو کرنے کے لیے بھی کوشش کی جا رہی ہے اس میں؟ بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیے ہمیں پیسے چاہیے نا, تو پیسے ہم کس طرح دیں. میں نے پچھلے ایک پروگرام میں امتیاز گل صاحب کے ساتھ ہوا تو میں نے ان کو یہ بتایا تھا کہ انڈیا جو ہے اپنی سافٹ پاور, سافٹ امیج پریزنٹ کرتا ہے تھرو بالی ووڈ وغیرہ کے. ہاں, اور ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں جی وی ڈو ہیو اسامہ بن لادن جسٹ ان ایبٹ آباد, جسٹ نیکسٹ ٹو کابل اکیڈمی, and then we have Taliban sitting in Balochistan, wo jo Balochistan shura hai, Quetta shura hai, and then we have in Fata, or then we have in Peshawar. تو وہ ہم ان کو یہ شو کیس کرتے ہیں, then come to us, پھر ہم مل کے ان کو ماریں گے, اور کوئی بات نہیں ہمارے بندے بھی مر جائیں تو کوئی بات نہیں ہے. صرف یہ بات, اس کے علاوہ بھی جو ایشو ہے نا, جو ملیٹنسی ان کی بیچ میں جو ہے انوالومنٹ تو ہے, لیکن صرف جیسے میں بلوچستان کو میں جب کر رہی تھی تو ایک ہمارے بہت اینڈ ہی واز ایک جنرل سے میں نے ان کو انٹرویو کیا تھا, ون آف دی بیسٹ پرسنس, بہت انفارم تھے, وہ نہیں ہے اس رجیم میں. تو انہوں نے مجھے یہ مطلب ہی ٹولڈ می کہ 36 ایجنسیز ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم بلوچستان میں کام کر رہی تھی, اینڈ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ایکسٹرنل ایجنسیز. تو وہ اس چیز دیکھیں, بلوچستان کو اور پاکستان کو انسٹیبل کرنا اس وقت کس کو سوٹ کرتا ہے؟ اس وقت ان لوگوں, ان ایکٹرز کو سوٹ کرتا ہے جو نہیں چاہتے کہ چائنا یہاں پر رہے. تو بس آپ صرف اتنا, میں اس سے زیادہ نہیں آپ کو کہوں گی کہ آپ یہ دیکھیے کہ جو چائنا کو پش بیک کرنے کے لیے سب سے زیادہ کیا ریزن ہو سکتی ہے کہ آپ ان کے بندوں کو ہی مار دیں, آپ ان کے لیے ہی جو ہے وہ آپ ان کے لیے خراب کر دیں. تو کیونکہ اور میں بار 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 ہر فورم پہ یہ بات کہتی ہوں کہ چائنا کو ہماری ضرورت نہیں ہے, ہمیں چائنا کی ضرورت ہے, ہمیں چائنا کی ضرورت ہے. چائنا کو ہماری ضرورت نہیں ہے. چائنا از وے ٹو پاورفل دین اس. اس کے پاس بہت ریسورسز ہیں, وہ آلریڈی اوپر سے کنیکٹ ہو چکا ہے یورپ سے, سینٹرل ایشین ریپبلکس کے تھرو. پاکستان اگر اس کو اکوموڈیٹ کرے گا, بٹ دین پاکستان اگر اس کو اکوموڈیٹ کرے گا تو پاکستان میں بہت سارے ایجنسیز ایسی ہیں, بہت سارے انسٹیٹیوشنز ایسے ہیں جن کا اپنا خرچہ پانی بند ہو جائے گا. تو یہ مسئلہ ہے نا, اور مسئلہ سارا خرچے پانی کا ہی ہے. جی خرچہ پانی تو ہمیں چاہیے ہوتا ہے نا. تو وہ آپ نے بات صحیح کی ہے کہ بھارت جو ہے وہ اپنا خوبصورت چہرہ دکھاتا ہے باہر دنیا کو, اور اس سے اٹریکٹ کرتا ہے اپنے خرچے کو, اور ہم اپنا بھیانک چہرہ دکھا کے ان کو ڈرا کے اور ان کو کہتے ہیں جی کہ آپ ہمیں کچھ پیسے دے دیں. یہ دس از واٹس گوئنگ آن. تو یہ اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ جی پلیز گو اہیڈ. حالانکہ یقین مانیے کہ جو ان کا جو بارڈر ناگالینڈ اور آسام والی سائڈ ہے وہ اتنا ڈسٹربڈ ہے, اور وہاں پر اتنے زیادہ ایشوز ہیں, اور ود ان انڈیا جو کاسٹ سسٹم اتنا اسٹرانگ ہے. کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں انڈیا پہ ریسرچ کر رہی ہوں, تو جو میں پڑھتی ہوں اس کے بارے میں, اور جب میں جتنا فردر اس کو ایکسپلور کرتی ہوں, تو میں سوچتی ہوں کہ آج کی 21ویں صدی میں بھی ایسا ہوتا ہے. مائنورٹیز تو آپ کجا دوسری بہت دور کی بات ہے, جو ان کی ود ان دیئر اون کاسٹ سسٹم میں جو ان کی لوور کاسٹ کے ساتھ جو کچھ ڈسکرمنیشن ہو رہی ہے, دیٹ از وے ٹو مچ. کہ اس کو تو آپ یقین مانیے کہ یہ بہت کمپلیکیٹڈ ہے. ہم ساؤتھ ایشین, لیکن بٹ اسٹل انڈیا ہیز مینیجڈ ٹو پورٹری اٹسیلف ایز an emerging economy, emerging power, very relevant to the world, contemporary world. نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اور یہ جو صورتحال ہے, مجھے تو آج بھی یقین کریں ڈاکٹر سیما, یہی لگتا ہے کہ جیسے کہ وہ جو کلونیل ایک ایرا تھا, وہ سلسلہ ابھی بھی چل رہا ہے. کلونیل پاورز تو چلی گئی ہیں, لیکن جو کلونیل گورننس ہے وہ ابھی بھی چل رہی ہے. بلکہ مجھے وہ محمود ممدانی صاحب کی جو کتاب ہے وہ مجھے یاد آ رہی ہے. وہ انہوں نے لکھا تھا سٹیزنز اینڈ سبجیکٹ میں. انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو کلونیل گورننس ہے یہ ابھی تک کنٹینیو کر رہی ہے, اور یہی پوسٹ کلونیل جو اسٹیٹ ہے اس کا جو ڈسفنکشن کا باعث بن رہی ہے. بہرحال اس کے اوپر ہم انشاءاللہ کسی مزید گفتگو کریں گے, اور بہت سارے ابھی ٹاپکس رہتے ہیں. بلکہ سی پیک آپ نے بتایا وہ تو پورے کا پورا ایک شو اس کے اوپر ہونا چاہیے, وہ بعد میں انشاءاللہ اس پروگرام کرتے ہیں, کریں گے, اور انشاءاللہ آپ سے رابطہ بھی رہے گا. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. نوشی جی آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ جلدی آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.